आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आने वाले नए सब्सक्राइबर को खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में आप लोगों को लाहौर के मशहूर बदमाश जग्गा गुज्जर के भाई मक्खन गुज्जर के बारे में बताऊंगा। मक्खन गुज्जर बुड्ढा गुज्जर का सबसे छोटा बेटा था। बुड्ढा गुज्जर की दुश्मनी अच्छू शुक्र वाला ग्रुप से थी। मक्खन गुज्जर भैंसों का दूध बेचा करता था। बुड्ढे से जब अच्छू शुक्र वाला ग्रुप की दुश्मनी बढ़ी तो एक रोज़ अच्छू शुक्र वाला ग्रुप के लोगों ने मक्खन गुज्जर को रोक कर इसे तशद्दुद का निशाना बनाया और इसके दूध के डब्बे साथ ले गए। बाद में मक्खन गुज्जर ज़ख्मी हालत में अस्पताल दाखिल करवाया गया। सेहतयाब होने के बाद इसने अच्छू शुक्र वाला के घर में घुसकर उसके दो बंदों को कत्ल कर दिया और कई लोगों को शदीद ज़ख्मी किया। यहाँ से ये दुश्मनी बढ़ गई। मक्खन गुज्जर ने अच्छू शुक्र वाला ग्रुप की 4 गाड़ियों को भी आग लगा दी थी। इसके बाद इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए। मक्खन गुज्जर और उसके 3 कज़नों को पुलिस ने जाली मुकदमात में गिरफ्तार किया और जेल के अंदर इसके दोनों कज़नों शाकू गुज्जर और शोका गुज्जर को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया। लेकिन मक्खन गुज्जर जेल से फरार हो गया। फरार होने से अगले दिन ही मक्खन गुज्जर और इसके भाई मेराज गुज्जर और जग्गा गुज्जर ने दीगर साथियों के साथ मिलकर उसी जेल में जेल सुपरिटेंडेंट नाजिम अली और 5 पुलिस वालों को कत्ल करके अपने कज़नों का बदला लिया, जहां इनके कज़नों को पुलिस ने मारा था। इसके बाद बुड्ढा गुज्जर और मक्खन गुज्जर समेत कई लोग इलाके से फरार हो गए। पुलिस ने मक्खन गुज्जर के बिनोई को गिरफ्तार करके इसे जाली पुलिस मुकाबले में कत्ल कर दिया। इसके कत्ल के बाद बुड्ढा गुज्जर और मक्खन गुज्जर वापस इलाके आ गए और उन्होंने अपने बहनोई के कत्ल का कोई मुकदमा दर्ज न करवाया। बुड्ढा गुज्जर को और मक्खन गुज्जर को इन मुकदमात का सामना था, लेकिन उस वक्त के लाहौर के एमएनए चौधरी नज़ीर ने बुड्ढा गुज्जर मक्खन गुज्जर को इन मुकदमात से निकलवाया। चौधरी नज़ीर की दुश्मनी उसके सियासी हरीफ मलिक खालिद साबिक एमएनए से चल रही थी और मलिक खालिद साबिक एमएनए अच्छू शुक्र वाला ग्रुप को सपोर्ट कर रहा था। मुकदमा से निकलने के बाद मक्खन गुज्जर ने अच्छू शुक्र वाला ग्रुप के 3 लोगों को अगवा कर लिया था, जिनका कभी पता न लग सका कि वो मारे गए थे या उन्हें मक्खन गुज्जर ने जिंदा छोड़ दिया था। जग्गा गुज्जर को बुड्ढा गुज्जर ने कुछ अरसा के लिए खुद ही जेल में बंद करवा दिया था। जग्गा गुज्जर को जेल में बंद करवाने में बुड्ढा गुज्जर के एक मुंह बोले बेटे ने मदद की थी, जो यतीम था और जिसे बुड्ढा गुज्जर ने पाला था। कहा जाता है जग्गा गुज्जर गुस्से का बहुत तेज था। इसी वजह से इसने अच्छू शुक्र वाला ग्रुप को ख़त्म करने के ऐलानात करवा दिए थे। बुड्ढा गुज्जर को खौफ था कि जग्गा गुज्जर कहीं ऐसा कर न बैठे। इसी वजह से बुड्ढा गुज्जर ने खुद इसे कई अरसा के लिए जेल में बंद करवाए रखा। कहा जाता है जग्गा गुज्जर मक्खन गुज्जर से बहुत प्यार करता था। इसी प्यार की वजह से इसने अच्छू शुक्र वाला ग्रुप को ख़त्म कर देना था। मक्खन गुज्जर और इसका भाई मेराज गुज्जर और उसके दीगर साथी सारा दिन लाहौर शहर की सड़कों पर गश्त करते और इनके पास भारी असला कंधों पर लटका हुआ करता था, जिसके खौफ से लोग इनको देखकर अपना रास्ता बदल लेते थे और रोड पर ट्रैफिक रुक जाया करती थी। मक्खन गुज्जर ने अच्छू शुक्र वाला की 3 बहनों को अगवा करके इन तीनों से जब शादी की तो अच्छू शुक्र वाला ग्रुप की बहुत बेइज्जती हुई और इलाके में लोगों ने इनके खिलाफ बातें करना शुरू कर दी थी। अच्छू शुक्र वाला ग्रुप ने लाहौर के ही दीगर इश्तिहारियों शाही पहलवान, नदीम चंद और 4 और इश्तिहारियों को मक्खन गुज्जर और मिराज गुज्जर के कत्ल की सुपारी दी। जब इन इश्तिहारियों ने अपने साथियों के साथ मिलकर मक्खन गुज्जर के घर पर हमला किया तो मक्खन गुज्जर और इसका भाई मिराज गुज्जर अपने साथियों के साथ पहले ही तैयार थे, क्योंकि उन्हें इस हमले की मुखबरी हो चुकी थी। इसी वजह से मक्खन गुज्जर और उसके साथियों ने इन 5 इश्तिहारियों को बआसानी कत्ल कर दिया।
ان کے قتل کے بعد یہ لوگ کچھ عرصہ فرار رہے۔ اس وقت کے آئی جی پنجاب نے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے پولیس میں بھاری تعیناتیاں کی اور پولیس نفری میں اضافہ کیا۔ لاہور شہر میں مکھن گجر کے علاقے میں پولیس کی چوکی قائم کی گئی، جبکہ اچو شوکر والا کچھ عرصہ کے لیے اپنا گھر چھوڑ کر علاقہ غیر چلا گیا تھا اور اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے گیا تھا۔ لیکن جب اس کے گروپ کے لوگ اچو شوکر والا کے ہی خلاف ہو گئے تو وہ واپس آ گیا تھا۔ دوستو، آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، یہ ساری انفارمیشن لاہور کے ایک سابق سب انسپیکٹر سے لی گئی ہے، جو اس وقت 94 سال کا ہے، جس نے مکھن گجر کے کیس کی تفتیش کی تھی۔ اس وقت کے آئی جی پنجاب نے مکھن گجر گروپ اور اچو شوکر والا گروپ کے خلاف آپریشن کرنے کے اعلانات جاری کر دیے تھے اور پولیس کے لیے اعلان کیا تھا کہ جو ان گروپوں کے خلاف اچھی کارکردگی دکھائے گا اس کا عہدہ بڑھا دیا جائے گا۔ اسی وجہ سے پولیس والوں نے اس آپریشن کو بہت تیزی سے اور اچھے طریقے سے کیا۔ پولیس نے ان دونوں گروپوں کے کئی لوگوں کو گرفتار کیا، لیکن جن لوگوں نے گرفتاری نہ دی اور پولیس کے خلاف مزاحمت کی اور پولیس مقابلہ کیا تو پولیس نے ان لوگوں کو پولیس مقابلوں میں قتل کر دیا۔ دونوں گروپوں کے لوگ کچھ عرصے تک فرار بھی رہے۔ کہا جاتا ہے مکھن گجر کے دیگر ساتھی علاقہ غیر میں فرار ہو گئے تھے۔ معراج گجر کو بھی مکھن گجر نے ان لوگوں کے ساتھ بھیج دیا تھا، کیونکہ معراج گجر کے اس وقت سر پر 8 قتل کے مقدمات درج تھے۔ لیکن مکھن گجر نے ایک پولیس والے کو اغوا کر کے اس کی وردی کا استعمال کیا اور دھوکے سے جیل کے اندر سے جگا گجر کو چھڑوا لیا۔ بڈھا گجر جگا گجر کو جیل میں ہی رکھنا چاہتا تھا، کیونکہ اسے اس بات کا علم تھا اگر جگا گجر باہر آیا تو نتیجہ بہت بھیانک ہوگا۔ مکھن گجر نے جگا گجر کے ساتھ جیل سے نکلنے کے بعد اچو شوکر والا گروپ کے 5 ڈیروں کو آگ لگا دی، جبکہ ان کے 11 کے قریب لوگوں کو انہوں نے الگ الگ وقت میں رات کے اندھیروں میں اغوا کیا اور ان 11 کے 11 لوگوں کی ایک ایک ٹانگ کاٹ دی اور انہیں اپاہج کر دیا۔ ان اپاہج لوگوں میں سے کچھ لوگ آج بھی زندہ ہیں جو 80 سال سے اوپر کی عمر گزار رہے ہیں۔ لاہور شہر میں اچو شوکر والا گروپ کافی کمزور ہو گیا تھا اور ان کے سر پر جن سیاستدانوں کا ہاتھ تھا انہوں نے گجر گروپ کی سرپرستی کرنا شروع کر دی تھی اور ان سے اپنے مفادات لینا شروع کر دیے تھے۔ ان کی گروپ کی کمزوری کو دیکھتے ہوئے بہت سے لوگ گجر گروپ میں شامل ہو گئے تھے۔ اچو شوکر والا گروپ نے بدنامی سے بچنے اور اپنی عزت کو بحال رکھنے کے لیے گجر گروپ سے صلح کرنے کی کوشش کی، لیکن بڈھا گجر نے صلح کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس انکار کے بعد اچو شوکر والا گروپ نے بڈھا گجر کے گہرے دوست امجد سعیدی سے رابطہ کیا۔ امجد سعید وہ انسان تھا جس کی بات بڈھا گجر کبھی نہیں ٹالتا تھا اور بڈھا گجر کا جو فیصلہ ہوتا تھا وہی گجر گروپ کا ہوا کرتا تھا۔ بالآخر بڈھا گجر نے اپنے دوست کی بات مانی اور اس طرح ان دونوں گروپوں کے درمیان صلح ہو گئی۔ یہ صلح حلفاً ہوئی تھی جس میں بہت سے سیاسی لوگوں نے بھی شرکت کی تھی، جس میں بہت سے بیوروکریٹس بھی شامل تھے۔ اس صلح کے باوجود بھی اچو شوکر والا گروپ کے لوگوں کے دلوں میں منافقت تھی اور ان کے دل میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ یہ صلح کچھ دن تک قائم رہی اور اس صلح کے کچھ عرصہ بعد جب ان لوگوں کے علاقے میں ایک میلے کا سال آیا تو اس میلے میں جگا گجر، مکھن گجر، معراج گجر اور ان کے گروپ کے دیگر لوگ گھوم پھر رہے تھے۔ اسی دوران اچو شوکر والا گروپ پہلے سے ہی پلاننگ بنا کر آیا ہوا تھا کہ مکھن گجر کو قتل کیا جائے گا۔ انہوں نے اپنے پلان کے مطابق موقع کا فائدہ دیکھتے ہوئے مکھن گجر کو 11 خنجر مارے۔ ان 11 خنجر لگنے کے بعد مکھن گجر شدید زخمی ہو گیا اور موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ مکھن گجر کے قتل کے بعد اچو شوکر والا گروپ کے لوگوں کو جگا گجر نے چن چن کر قتل کیا تھا، لیکن جو اصل 2 قاتل مکھن گجر کے تھے، جگا گجر نے انہیں اس مکھن گجر کے قتل کے 9 دن بعد ہی قتل کر کے مکھن گجر کا بدلہ لیا تھا۔ دوستو، اس طرح اس دشمنی میں دونوں گروپوں کے کئی درجنوں لوگ زخمی اور قتل ہوئے۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کریں۔ میں بہت محنت کر کے ڈیٹا اکٹھا کر کے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناتا ہوں۔
پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔